السلام علیکم، میرا نام محمد راشد ہے، آپ سب کو چینل خیال کرنے میں خوش آمدید۔ آج کا وزٹ ہمارا قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر، قائد کے مزار پر ہیں، اور آج آپ کو سیر کرائیں گے قائد اعظم کے مزار پر۔ دیکھیں گے آج یہاں کا موسم، اس وقت نا بوندا باندی ہو رہی ہے، موسم بہت خوشگوار ہے، ہلکی ہلکی دیکھیں بوندے بھی گر رہی ہیں، کتنا مزہ آ رہا ہے اس وقت اس وقت۔ اور لوگ دور دراز سے یہاں پر آئے سیر و تفریح کے لیے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں اور مزید کون یہاں کیا کر رہا ہے اور لوگوں کے ویوز بھی لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آئیے چلتے ہیں، ساتھ چلتے ہیں۔ ہل بھی رہی ہے، دیکھتے ہیں اس کو، ابھی دیکھیں سب رنگ آیا ہوا اس کے اندر، اور دیکھیں لائن سے پوری لائن سے گلی بھی ہے، رنگ آ گیا اس پہ، اور یہ ہل رہی ہے، پوری بنیادیں اس کی خراب ہو گئی۔ اب ہم جا رہے ہیں میوزیم کی طرف، اور وہاں دکھائیں گے آپ کو بہت ساری چیزیں جو جو وہاں رکھی ہوئی ہیں۔ آئیے چلتے ہیں، دیکھیں کتنا خوبصورت منظر ہے، یہ پیسفل انوائرمنٹ ہے، اور بوندا باندی یہاں ہو رہی ہے۔ اس بوندا باندی میں چھوٹی چھوٹی بوندیں جب گر رہی ہوتی ہیں تو دیکھتے ہیں یہاں پر کتنا مزہ آ رہا ہے اس کے، گرین ہر طرف، پھولوں میں، پتوں میں، گھاس میں، ایک مزہ ہے، بہت زبردست انوائرمنٹ ہے۔
پانی ہو رہی ہے، بہت خوبصورت موسم ہے، بادل آ رہے ہیں، ہو سکتا ہے بارش بھی ہو جائے، اور یہ بارش اللہ کرے رحمتوں کی بارش ہو جائے۔